أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعم أولادون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا اجل ممدود فترى الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته الصلاة والسلام على الرسول المصدد المصطفى العمجد المحمود الأحمد سيدنا ومولانا ومولى الكونين جد الحسن والحسين معاني أبو القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين قال الله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. لعنة الله على أعدائهم أجمعين من يوم عداوتهم إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الحكيم في القرآن الكريم بسم الله الرحمن الرحيم ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا صلوات پروردگار عالم ایک اعلیٰ درجے کی سچی زبان کا تذکرہ سورہ مریم میں کر رہا ہے اور ہم نے انہیں اعلیٰ درجے کی سچی زبان ایک علی زبان انہیں عطا کی جو قرآن کی تفسیر اللہ کے کلام کی وضاحت اور بیان اپنی زبان سے جب کرتا ہوا دکھائی دے تو اسے نہج البلاغہ کہا جاتا ہے. ایک ایسی آفاقی کتاب, ایسی جاوید اور ہمیشگی کتاب جو ہر زمانے کے ہر طبقے سے تعلق رکھنے والے لوگوں کے لیے ایک دستور العمل, ایک آئین اور ایک نظام زندگی قرار پاتی ہے. اگر نہج البلاغہ ہماری تعلیمی دنیا کا حصہ قرار پائے تو کسی طور تعلیمی اور تربیتی الجھنوں سے ہمیں سامنا نہیں کرنا پڑے گا. ایک ایسی کتاب جس میں تعلیم کے ساتھ تربیت بھی ہے اور انسانیت اور فطرت کی سالمیت اور اس کی بقا کے لازمان پیغامات پائے جاتے ہیں. عزیزان گرامی, کل میری بات جہاں تک پہنچی تھی اس سے آج کے بیان کو پیوست کرتے ہوئے یہ کہوں کہ کیونکہ اللہ نے خود علی کو علی کہا ہے تو جسے اللہ بلند کرے اسے ساری دنیا مل کر بھی جھکا نہیں سکتی. جسے اللہ, میں پہلی یا دوسری مجلس میں کہہ چکا ہوں کہ وجعلنا لہم لسان صدق عالیا, اور ہم نے انہیں اعلیٰ درجے کی سچی زبان عطا کی. وجعلی لسان صدق فی الآخرین, حضرت ابراہیم نے اپنی اولاد اور اپنی نسل میں دو چیزوں کا مطالبہ کیا تھا, ایک امامت مانگی تھی اور ایک سچی زبان مانگی تھی. اللہ کا کرم حضرت ابراہیم پر یہ ہوا کہ ابراہیم کی نسل میں امامت بھی اسی کو دی جسے سچی زبان بنایا.
اگرچہ دو علیحدہ مطالبے تھے حضرت ابراہیم کے، یا اللہ آخری زمانے میں میری اولاد میں کوئی ایسا فرد ہو جس کی زبان اعلیٰ ہو، جس کی زبان سچی ہو، جو بولے تو پھر علی بولے. اللہ اللہ نے حضرت ابراہیم کی نسل سے یہ دونوں کمالات اور دونوں رفعتیں حضرت ابراہیم کی نسل میں رکھ دیں، ایک امامت بھی اور ایک اعلیٰ درجے کی سچی زبان بھی. تو جسے دنیا اگر مل کر بھی مٹانا چاہے گی تو نہیں مٹا سکتی، اس لیے کہ واللہ متم نورہ، اللہ اپنے نور کو ہمیشہ زندہ دیکھنا چاہتا ہے. ولو کرہ الکافرون ولو کرہ المشرکون، چاہے کافروں کو برا لگتا ہو چاہے مشرکوں کو برا لگتا ہو، مجھے کہنے دیجئے جو علی کے ذکر سے چڑھتے ہوں قرآن انہیں کافر یا مشرک بولتا ہے. یہاں اللہ نے حضرت ابراہیم کو دونوں چیزیں دی. آج کی اس مجلس میں ایک قدم اور آگے بڑھتے ہیں، اور وہ یہ کہ جتنے بھی نہج البلاغہ کے شارحین ہیں، کل میں کہہ چکا ہوں کہ اس میں خطبے کتنے ہیں، خطوط کتنے، کلمات قصار کتنے، اردو زبان میں 10 بر صغیر اردو میں کام جن بزرگوں نے کیا، 10 بزرگوں کی فہرست انہوں نے اپنی خدمات کے طور پر تاریخ میں ثبت کروا دی کہ جنہوں نے کام کیا، مگر مفتی جعفر حسین اور اللہ مقام و قائد ملت جعفریہ کا کام اور علامہ ذیشان رجبادی اور اللہ مقام کا کام اپنی نوعیت کا کام ہے. حتیٰ مفتی جعفر حسین مرحوم اور اللہ مقام کے استاد علامہ نقل بھی جب ان کے ترجمے اور ان کی تشریح پر مقدمہ لکھتے ہیں تو وہ خود کہتے ہیں کہ اس سے اچھا کام نہیں ہو سکتا. اور آج تقریباً 60 سال گزرنے کے بعد بھی علامہ مفتی جعفر حسین کی ہوئی تشریح، اگرچہ تشریح مختصر ہے، اصل ان کا کام ترجمے کا کام ہے. وہ ترجمے کا کام آج بھی 60 سال گزرنے کے بعد بھی ایسا لگتا ہے جیسے مفتی مرحوم نے آج کے زمانے میں ترجمہ کیا ہو. اور میں کہہ چکا کہ یہ بغیر خلوص کے یہ کام نہیں ہوتے. جس کام میں جتنا خلوص ڈالا جاتا ہے، جتنی سچائی ڈالی جاتی ہے، جتنی للہیت ہوتی ہے، جتنا اللہ کی خاطر کام ہوتا ہے، اتنا ہی وہ کام جاوید ہو جاتا ہے، وہ بہت لمبی عمر پاتا ہے، پھر وہ بہت دیر تک باقی رہتا ہے. لیکن جتنے بھی شارحین نہج البلاغہ ہیں، ان سب نے شرح نہج البلاغہ لکھنے کے ساتھ ساتھ بار بار قدم قدم پر ایک بات کا اقرار ضرور کیا ہے کہ ہم جب علی کو پڑھتے ہیں تو ایک بات کا احساس بار بار ہوتا ہے کہ اللہ نے کیا مخلوق بنائی ہے جسے علی کہا جائے، یہ کیا بنا کے چھوڑا ہے اللہ نے جسے علی بن ابی طالب نام دیا گیا ہے. جو سمجھ جسے سمجھنا مشکل ہے. آج 8 محرم کی مجلس سے اگرچہ آپ بڑی دقت سے پہنچے ہیں یہاں پر، جب میں خود دقت سے پہنچا ہوں تو نسبتاً میرے ساتھ کا اہتمام زیادہ ہے، تو جب میں دقت سے پہنچا ہوں تو پھر مومنین کتنی دقت سے پہنچے ہوں گے. اسے حفاظت کا عنوان بہرحال دیا گیا ہے اور لا انفورسز اداروں کی ذمہ داری ہے کہ تحفظ فراہم کریں، قومی اداروں کی اور سرکاری اداروں کی ذمہ داری ہے کہ وہ تحفظ فراہم کریں، شہریوں کو تحفظ دینا حکومت کی ذمہ داری ہے. اسی کے ضمن میں یقیناً یہ رکاوٹیں کھڑی کی گئی ہیں، یہ رکاوٹیں، یہ مشکلات، یہ پریشانیاں شاید دہشت گردوں کے لیے کھڑی کی گئی ہوں، لیکن متاثر تو زدار ہو رہا ہے. پچھلے سال کی مجلس میں میں نے کہا تھا کہ آپ کے انتظامات اچھے ہیں مگر انہیں اس انداز سے بنائیے تاکہ عزاداروں کو دقت نہ ہو، جو مجلس میں آنا چاہتے ہیں انہیں کسی طرح کی پریشانی نہ ہو. بہرحال اس کے باوجود ابھی میرا بیان شروع ہوا ہے اور یہ پورا جلسہ گاہ اور پوری مجلس کی جگہ، یہ فرش عزا پوری طرح بھر چکی ہے تقریباً. اور عزیزہ نگرامی، یہ آپ کا ایک بہت بڑا جذبہ ہے اور یقین جانیے کہ آپ کا حساب و کتاب جناب فاطمہ زہرا کے دفتر میں ہو رہا ہے، وہاں لکھا جا رہا ہے، وہاں آپ کا حساب موجود ہے. ایک وقت آئے گا جب ہمیں ضرورت پڑے گی نا، مدد کی ضرورت پڑے گی، جب موت آئے گی، جب قبر کی منزل آئے گی، جب محشر کا میدان آئے گا، اس وقت ہمیں جناب سیدہ کی مدد کی ضرورت پڑے گی. اس وقت بی بی کے دفتر میں ہمارے سب کے نام بھی لکھے ہوں گے اور بی بی ہماری اس وقت میں مدد کریں گی جب ہمیں مدد کی ضرورت ہوگی.
آپ اسے معمولی عبادت نہ سمجھیں، آپ کا یہ آنا مسلسل ایک بہت بڑی عبادت ہے۔ تو جتنے بھی شارحین نیچرل بناتا ہے ان سب نے ایک بات کا اقرار کیا کہ علی بن ابی طالب وہ ذات ہے جسے سمجھا نہیں جا سکتا۔ ابن ابی الحدید معتزلی نے 27 جلدیں لکھنے کے بعد ایک جلد میں مفصل اقرار پر اقرار کیا ہے، اقرار پر اقرار کیا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ میں نے علی کو پڑھنے کے بعد یہ سمجھا کہ میرے بس کی بات نہیں علی کو سمجھنا۔ اور پھر انہوں نے اقوال نقل کیے ہیں کہ جو مولا کے سامنے جب قلم اٹھانے لگتے ہیں تو وہ کیا کہتے ہیں علی بن ابی طالب کے بارے میں۔ 380 ہجری یعنی 1000 سال پرانے اہل سنت کے محدث جناب فیروز الدین رحمانی صاحب تشریف فرمائے، علامہ ابو الحسن ابن مغازلی بڑے ہی مستند محدثین اہل سنت میں سے ہیں، انہوں نے مولا علی کی شان میں ایک کتاب لکھی جس کا نام رکھا مناقب علی ابن ابی طالب۔ مولا علی علیہ السلام کے فضائل لکھنے کے لیے انہوں نے کتاب ترتیب دی مناقب مولا کے نام سے، مناقب علی بن ابی طالب کے نام سے۔ اس کے مقدمے میں وہ لکھتے ہیں کہ کوئی یہ نہ سمجھے کہ میں اگر علی کے فضائل لکھ رہا ہوں تو میں شیعہ ہوں، میں شیعہ نہیں ہوں، میں اہل سنت سے ہوں، مگر میں نے سرکار کی ایک حدیث پڑھی تھی، اس حدیث کے بعد میں نے ڈھونڈے علی کے فضائل اور ڈھونڈنے کے بعد انہیں کتاب کی شکل دے دی اور حدیث پیغمبر کی یہ تھی کہ جس نے علی کی ایک فضیلت لکھی اس کے 1000 گناہ معاف ہو جائیں گے، اور جس نے علی کی ایک فضیلت لکھی اس کو اللہ 1000 درجے اور ثواب عطا کرے گا۔ میں اپنے گناہ معاف کروانے کے لیے علی کے فضائل لکھ رہا ہوں۔ اور یہی انداز بیان بڑے بڑے صاحبان دقت اور صاحبان علم کر رہا ہے جو مولا علی کے سامنے پہنچے۔ عزیزان گرامی، میں نہیں تکرار کرنا چاہتا مگر ایک مجھے ایک مرتبہ ایک الجھن سی ہونے لگتی ہے کہ وہ لوگ کتنے کند ذہن اور آریت ذہن ہیں جنہوں نے اپنا دماغ کرائے پہ دیا ہوا ہے، جنہوں نے اپنا دماغ اپنے آپے میں نہیں رکھا ہوا جو علی کے برابر کسی کو بھی لے کر آتے ہو۔ نہیں سوچا جا سکتا سوائے پیغمبر کے بعد کسی کو علی جیسا۔ اور میں کل کہہ چکا ہوں بڑی بڑی عظیم شخصیتوں کے نام لے کر کہ جنہوں نے مولا علی کی عظمت کا بیان اس انداز سے دیا۔ من جملہ حضرت ابو بکر نے فرمایا جب کسی نے کہا کہ آپ علی کے برابر ہیں تو انہوں نے فرمایا خبردار، اجازت النساء ان تلدنا مثل علی، کبھی سوچنا بھی نہیں، دنیا میں کوئی عورت پیدا نہیں ہوئی ہے جو علی جیسا بیٹا جن کر دکھا۔ لہذا بڑی بڑی شخصیات، من جملہ امام شافعی لکھتے ہیں ابن ابی الحدید معتزلی شرح نہج البلاغہ میں، میں نہج البلاغہ سے ہٹ کر بات نہیں کر رہا، شرح نہج البلاغہ میں ابن ابی الحدید معتزلی اہل سنت کے مصری عالم دین 27 جلدوں میں نہج البلاغہ کی شرح لکھی ہے۔ وہ لکھتے ہیں ایک مرحلے پر آ کر کہ امام شافعی کا قول ہے، وہ فرماتے ہیں ما اقول فی شخص اجتمعت له ثلاثہ ما ثلاثہ، میں کسی شخص کے بارے میں نہیں کہہ سکتا سوائے علی کے جس میں تین چیزوں کے ساتھ جمع ہوئی، جو کسی میں تین چیزوں کے ساتھ کبھی جمع نہیں ہوتی۔ وہ فرماتے ہیں سب سے پہلی چیز جو علی کے اندر جمع ہے اس کے ساتھ دوسری چیز نہیں آتی، مگر آئی ہے تو صرف علی میں آئی ہے، اور وہ چیز آئی ہے علم کے ساتھ عمل۔ علی بن ابی طالب نے علم کے ساتھ ایسا عمل کر کے دکھایا ہے کہ علی کے پاس کمال علم پایا جاتا تھا تو کمال عمل پایا جاتا تھا۔ دنیا میں کوئی شخص نہیں ہے جو علی کے علم کے برابر پرواز کر سکے، اور دنیا میں کوئی عامل نہیں ہے جو علی جیسا عمل کر کے دکھا سکے۔ وہ مخصوص عمل، فرماتے ہیں وہ مخصوص عمل جو صرف پیغمبر کی ذات سے منحصر اور محدود ہے، وہ اگر بعد از پیغمبر کسی نے کر کے دکھائے تو علی بن ابی طالب نے کر کے دکھائے۔ پھر امام شافعی فرماتے ہیں دوسری صفت، فرماتے ہیں الشجاع مال رائے، الشجاع مال حلم، بہترین حکمت کے ساتھ شجاعت۔ اس لیے کہ آدمی یا شجاع ہوتا ہے یا اچھی رائے دینے والا ہوتا ہے، منصوبے بنانے والے، ارادے کرنے والے اور حکمتیں مرتب کرنے والے گھروں میں بیٹھے ہوتے ہیں، ڈرائنگ روموں میں بیٹھے ہوتے ہیں، میدان کے لوگ نہیں ہوتے، میدان کے کوئی اور لوگ ہوا کرتے ہیں اور منصوبے بنانے والے کوئی اور ہوا کرتے ہیں۔ کائنات میں علی کے علاوہ کوئی ذات نہیں ہے جو منصوبہ بھی سب سے بہتر بناتا ہے اور عمل کر کے شجاعت کے میدان میں بھی سب سے اچھا دکھاتا ہے۔
تیسری چیز کے بارے میں فرماتے ہیں امام شافعی ابن ابی الحدید معتدلی بیان کرتے ہیں تیسری چیز جو علی کے اندر جمع ہے، فرماتے ہیں الفقر مالجود، فقر کے ساتھ، ناداری کے ساتھ سخاوت. یہ صرف علی نے بتایا ہے کہ سخاوت کا تعلق پیسے سے نہیں ہوتا، یہ سوائے علی کے کسی نے نہیں کر کے دکھایا کہ سخاوت کا تعلق دولت سے نہیں ہوتا، سخاوت کا تعلق دل سے ہوتا ہے اور دینے والے پہ بھروسے سے ہوتا ہے. جو رب دینے والا ہے اگر اس پر بھروسہ کر کے تم نے ہاتھ بڑھا دیا تو تمہارے ہاتھ میں ایسی برکت آئے گی کہ کبھی مانگنے والا خالی ہاتھ نہیں جائے گا. عزیزان گرامی، واحد ذات ہے کہ جس نے فقر کے ساتھ سخاوت کر کے دکھائی. پھر ابن ابی الحدید معتدلی آگے بڑھتے ہیں اور امام صفی الدین حلی اور حنفی ان کا قول نقل کرتے ہیں اور ان کا پورا قصیدہ ہے جو مولا کی شان میں ہے. وہ فرماتے ہیں کہ جمعت فی صفاتک الازداد، اے علی تمہاری ذات یہ واحد ذات ہے جس میں زدیں جمع تھی، جامع الازداد لقب ہے میرے مولا کا. دیکھیے دن ہے تو رات نہیں ہے، یہ دونوں ایک دوسرے کی ضد ہیں. اگر کسی ذات کے اندر ضدیں جمع ہو جائیں تو وہ پوری ذات معجزہ کہلاتی ہے. جس کی مکمل ذات معجزہ ہو وہ علی. فرماتے ہیں ضدیں جمع ہیں اور ضدوں میں انہوں نے چار صفتوں کا نام لیا، چار ضد ایک ساتھ جمع نہیں ہوتی اور علی میں جمع ہوئی ہیں. زہد کے ساتھ حکومت، اگر کوئی زاہد دنیا ہے تو وہ حاکم نہیں ہو سکتا اور اگر حاکم ہے تو زاہد نہیں ہو سکتا. یہ علی کی ذات واحد ذات ہے جو زاہد بھی سب سے بڑی ہے اور حاکم بھی سب سے بڑی ہے. وہ جو ترک دنیا کر چکا ہو، جو دنیا سے محبت نہ کرتا ہو. ابن عباس نے کہا مولا چند مہینوں کے لیے چھوڑ دیجئے امیر شام کو، آپ کی حکومت مضبوط ہو جائے تو پھر وہی کیجئے گا جو آپ کا ارادہ ہے. حضرت اس وقت اپنی نالین مبارک میں پیوند لگا رہے تھے، حضرت اس میں پیوند لگا رہے تھے، جوتیوں میں پیوند لگ رہا تھا. فرمانے لگے ابن عباس ان کی قیمت کتنی ہے، میری ان جوتیوں کی قیمت کتنی ہے؟ اب جو مولا پوچھنا چاہتے تھے ابن عباس نے بھی وہی جواب دیا، لیکن اگر موالیانہ انداز سے جواب دیا جائے تو مولا آپ کی جوتیاں تو عرش تک جاتی ہیں، بڑی قیمتی جوتیاں ہیں مولا آپ کی. لیکن ابن عباس سے جو مولا چاہتے تھے وہی مولا کو جواب بھی دیا ابن عباس نے، ابن عباس کتنی قیمت ہے میری جوتیوں کی؟ کہا مولا کوئی خریدے گا نہیں، ان جوتیوں کی قیمت نہیں ہے کوئی. حضرت فرمایا جن جوتیوں کی تمہارے نزدیک قیمت نہیں ہے نا، تمہاری دنیا سے مجھے میرے نزدیک زیادہ قیمتی ہے. تم ساری دنیا بھی میرے قدموں میں لا کے رکھ دو تو میں اپنی جوتیاں دینے کو تیار نہیں ہوں تمہاری دنیا کے بس. اور فرمایا بکری کی چھینک سے زیادہ کری ہے تمہاری دنیا، بکری کی چھینک سے زیادہ کری ہے. کبھی فرمایا دنیا غری غیری جا، علی کے علاوہ کسی اور کو بہکا، تو نے پہچانا نہیں کہ کس کے پاس آئی ہے، تو نے سب کو برابر سمجھ لیا. فرما جا کسی اور کو جا کر بہکانا. پھر فرمایا اے دنیا جا، میں نے تجھے تین طلاقیں دے دیں اور جسے تین طلاقیں دے دیتے ہیں اسے حق رجوع نہیں ہوتا. ایک صلوات بھیجے عظمت مولا پر. مولا کے نزدیک زہد اتنا عظیم اور ادھر حاکم بھی سب سے بہترین. اچھا اگر یہ صرف مولا کی تاریخی ایک خلافت 4.5 سال کی تقریباً خلافت کا اگر پہلو ہوتا تو کہتے کہ شاید اور بھی حاکم تھے، اور بھی شخصیات تھیں جنہوں نے حکومتیں کی مولا کے بعد بھی، مولا سے پہلے بھی. لیکن میرے مولا نے حکومت کا نظام مدون اور منظم کر کے دیا ہے، واحد ذات ہے. ممکن ہے کوئی کہے کہ پیغمبر نے حکومت چلائی، مگر پیغمبر کا انداز حکومت کوئی تحریری صورت میں ہے؟ کام پراکندہ احادیث کی صورت میں اگر ہم مجموعہ بنانا چاہیں تو بن جائے گا، لیکن خود
ایک حکومت کا نظام اگر مرتب کرنے کی بات ہو تو وہ مولا علی نے کر کے دیا ہے عہد نامہ مالک اشتر کے نام سے. کل کی مجلس کا پہلا بیان میرا اس سے متعلق ہوگا. فرماتے ہیں زہد کے ساتھ حکومت کبھی جمع نہیں ہوتی. دوسری چیز فرماتے ہیں کہ حلم کے ساتھ شجاعت, وہ جو انہوں نے بھی کہا اگر حلیم ہے تو شجاع نہیں ہے, شجاع ہے تو حلیم نہیں ہے. فرماتے ہیں کہ فقر کے ساتھ جود, جو وہاں بھی کہا. لیکن ایک چوتھی چیز کا اضافہ کیا انہوں نے, صفی الدین علی نے, وہ فرماتے ہیں قلم کے ساتھ تلوار. یہ علی کے علاوہ کئی اور جمع نہیں سکتے. میں تھوڑا سا سہارا چاہوں گا اس فقرے کے اوپر. صفی الدین حلی نے کہا کہ مولا کے اندر ضدیں جمع تھیں, قلم کے ساتھ تلوار, ایک ضد کو بیان کیا. قلم ہے تو تلوار نہیں ہو سکتی, تلوار ہوگی تو قلم نہیں ہوگا. دیکھیے جو اچھا لوہا چلاتا ہے نا اس کا ہاتھ بڑا سخت ہوتا ہے. لوہاروں سے ہاتھ ملا کر دیکھیے آپ, سخت کام کرنے والوں سے ہاتھ ملا کر دیکھیے, پتھر سا ہاتھ ہوتا ہے ان لوگوں کا جو سخت کام کر رہے ہوتے ہیں. جو اچھا لوہا چلائے گا ہاتھ اس کا سخت ہوگا, اور جس کی رائٹنگ اچھی ہوگی اس کا ہاتھ نرم ہوگا. پوروے نرم ہوں گے, انگلی کے پوروے نرم ہوں گے, ہاتھ بڑا اس کا نرم ہوگا. جس کا ہاتھ نرم ہے وہ اچھا قلم چلا سکتا ہے, جس کا ہاتھ سخت ہے وہ اچھی تلوار اور اچھا لوہا چلا سکتا ہے. یہ علی کے علاوہ کہیں اور جمع نہیں ہے کہ تلوار چلائیں تو ذوالفقار, قلم چلائیں تو صلح حدیبیہ, سلوات بھیجیں گے محمد و آل محمد. لہذا جب مولا کے سامنے بڑے بڑے لوگوں نے اپنا اظہار خیال کیا تو عاجزی کا اظہار کیا. پھر ایک اور دانشور نائل مرصفی, جو لبنان کے عیسائی ادیب ہیں, وہ کہتے ہیں کہ علی سے بڑھ کر 100 شخصیات کے نام تحریر کیے, تاریخ بشریت میں کامیاب ترین 100 شخصیات. اس میں اس نے حضرت عیسیٰ کو دوسرے نمبر پہ رکھا ہے, ہمارے نبی کو پہلے نمبر پہ رکھا ہے. نبی مکرم کی عظمت کا بیان اس نے پہلے نمبر پر, اور ان اور مولا علی کو ان شخصیات میں پیغمبر کے بعد رکھا ہے, حضرت عیسیٰ کے ساتھ رکھا ہے. اور کہتا ہے کہ میں نے علی کو پڑھنے کے بعد, علی کی نہج البلاغہ, وہ کہتا ہے میں نے 100 مرتبہ نہج البلاغہ کو ختم کیا ہے. ایک مسیحی نائل مرصفی کہ میں نے 100 مرتبہ نہج البلاغہ کو ختم کیا ہے. مجھے پھر کہنے دیجیے, آج آپ کی تعداد نسبتاً زیادہ ہے اور آج آپ اہتمام سے آئے ہیں, اور آج سے بہرحال سرکاری اداروں کے اندر تھوڑی سی رعایت مل جاتی ہے تو اداروں کی تعداد اور اہتمام میں اضافہ ہو جاتا ہے. نہج البلاغہ علی کی کتاب ہے, علی سے محبت ہے تو علی کو پڑھنا پڑے گا. علی سے اگر محبت ہے, کوئی ایسا مومن اور مسلم نہیں ہونا چاہیے جس کے گھر میں نہج البلاغہ نہ ہو. نہج البلاغہ, اور کل کہہ چکا نہج البلاغہ کو اول سے آخر کبھی مت پڑھیے گا, اس لیے کہ اگر آپ نے اول سے آخر پڑھا تو آپ کا دل نہیں لگے گا. آخر سے اول پڑھیں. جیسے قرآن مجید کو حفظ کرنے کے لیے پہلے 30واں سپارہ پڑھوایا جاتا ہے, پھر جاتے ہیں اور سپاروں کو حفظ کرنے کے لیے, ایسے ہی پہلے علی کے کلمات قصار کو پڑھیں, جو چھوٹے فقرے ہیں مولا کے, جو چھوٹے چھوٹے فقرے ہیں. اس کے بعد خط پڑھیں جو ایک ایک صفوں کا خط یا دو دو صفوں کے خط ہیں, پھر خطبے پڑھیں جو 10-10, 15-15 صفوں کے خطبے ہیں. تو اس انداز سے اگر پڑھیں گے تو دل لگے گا پڑھنے میں. وہ یہ کہتے ہیں, نائل مرصفی کہتے ہیں کہ جب علی بن ابی طالب کو میں نے 100 مرتبہ پڑھا تو میں اس نتیجے پر پہنچا کہ علی سے بڑھ کر کوئی دنیا میں نہیں ہے, اس لیے کہ استغناؤہ عن الکل دلیل انہ افضل من الکل. علی کسی کا محتاج نہیں تھا, یہی دلیل ہے کہ سب سے افضل تھا. انسان کی افضلیت کا ایک معیار یہ ہے جو کسی کے دروازے پر نہ جاتا ہو بلکہ سب اس کے دروازے پر آتے ہوں وہ سب سے افضل ہوا کرتا ہے. میری تمہید تھوڑی سی طویل ہو گئی, مگر مجھے کہنے دیجئے کہ مولا کائنات کے بارے میں یہ رائے کہ علی کسی کے محتاج نہیں تھے, یہ خود سرکار نے ہمیں پیغام دیا ہے. مثل علی کا مثل الکعبہ, علی کی مثال خانہ کعبہ جیسی مثال ہے. یہ نبی کی حدیث ہے, یہ نبی کی حدیث ہے. فرماتے ہیں مثل علی کا مثل الکعبہ یدور ولا یدار, کعبہ کسی کا چکر نہیں کاٹتا بلکہ سب کعبے کے گر چکر کاٹتے ہیں.
علی کسی کے دروازے پر نہیں جاتے اور جاتے ہیں تو صرف اللہ کے دروازے پر جاتے ہیں، اور ساری دنیا علی بن ابی طالب کے دروازے پر آ کے کھڑی ہو جاتی ہے۔ یہ علی کے کمالات میں سے ایک کمال ہے کہ دنیا نے علی کو اپنے لیے مشکل کشا جانا۔ اور عزیزو وہ علی جب بولنے لگتے ہیں تو جو مریضان قلب ہوتے ہیں انہیں علی بن ابی طالب کا کلام سمجھ میں نہیں آتا، اور علی کے بولنے کے انداز سے لگتا یہ ہے کہ جیسے علی عالم غیب ہو۔ لہذا نہج البلاغہ میں تین شبہات کا آج تذکرہ کر رہا ہوں آپ کے سامنے۔ پہلا شبہ جو نہج البلاغہ میں ڈالا، یہ ڈالا کہ نہج البلاغہ میں کیونکہ علی بن ابی طالب نے علم غیب کا اظہار کیا ہے، سلونی سلونی قبل ان تفقدونی انی عالم و طرق السماء من طرق الارض، پوچھو پوچھو میں تمہیں جواب دینا چاہتا ہوں اس سے پہلے کہ تم گم ہو جاؤ پوچھ لو مجھ سے۔ علی یہ نہیں کہہ رہے اس سے پہلے کہ میں مر جاؤں، علی نہیں مرے، علی وہ پیدا ہی نہیں ہوا جسے مارنے کے لیے اللہ نے پیدا کیا۔ یہ ترجمہ جو کیا جاتا ہے، یہ ترجمہ ذرا توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ مولا یہ نہیں کہہ رہے کہ پوچھو پوچھو اس سے پہلے کہ میں مر جاؤں، ترجمہ معمولاً یہی کیا جاتا ہے۔ مولا فرما رہے پوچھو پوچھو اس سے پہلے کہ تم گم ہو جاؤ، تم فاقد ہو جاؤ، تفقدونی تم مجھ سے فاقد ہو جاؤ، اس سے پہلے کہ تم مجھ سے فاقد ہو جاؤ، تم مجھ سے دور ہو جاؤ، تم مجھ سے ہاتھ تمہارے چھوٹے اور کوتا ہو جائیں، اس سے پہلے مجھ سے پوچھ لو، میں آسمان کے رستوں کو زمین کے رستوں سے زیادہ جانتا ہوں۔ ایک اور مرحلے پر میرے مولا نے فرمایا، جب اظہار فرما رہے ہیں جنگ نہروان پر تشریف لے جاتے ہوئے، تو حضرت نے فرمایا ما لفیتو منہم عشرا، ان میں سے 10 نہیں بچیں گے، ولا یلحقو منکم عشرا، اور تم میں سے 10 نہیں مریں گے۔ کسی نے کہا تھا مولا یہ جنگ کہیں ناکامی کا سامنا نہ ہو جائے، تو جو چاہ رہا ہوں مولا کہیں ایسا تو نہ ہو کہ آپ جائیں اور جنگ آپ کے قابو میں نہ رہے اور آپ ہار جائیں۔ بعض لوگوں نے اس طرح کے تجزیے کیے، تو مولا نے فرمایا سن لو، میں اب تمہیں جانے سے پہلے بتا دیتا ہوں کہ یہ جنگ کیسے کامیاب ہوگی۔ میرے ساتھیوں میں سے 10 نہیں مریں گے، ان میں سے 10 نہیں بچیں گے۔ 4000 آدمی تھے وہاں، 4000 لوگوں کو کاٹ کر آؤں گا، 10 آدمی نہیں بچیں گے ان کے۔ لہٰذا ملتے ہیں کہ صرف 10 آدمی تھے جو بچے ان کے، اور وہ بھی دو کہیں بھاگ گئے، دو کہیں بھاگ گئے، دو کہیں بھاگ گئے، پوری دنیا میں پھیل گئے۔ اور علامہ سید رضی رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے، کچھ اشارہ ہے کہ دو اس افغانستان کی طرف بھی آئے۔ ایک سلوات بھیج دیں ذرا محمد والے بابا، میرے پاس کم ہے، ان کی عقیدت میں تو کمی نہیں ہے، اس کو میں کہاں کروں، لہذا یہ بھی اس کا حصہ ہے۔ مگر تھوڑا سا آج مجھے بہت کچھ کہنا ہے، وقت بہرحال اپنے محدود انداز سے چل رہا ہے، اور جیسا وقت تو ہاتھ سے نکلتا رہتا ہے، تو کیا عرض کر رہا تھا آپ کی خدمت میں، مولا نے فرمایا ہمارے 10 نہیں بچے مریں گے، معاف کیجیے گا، ہمارے 10 نہیں مریں گے، ان کے 10 نہیں بچیں گے، اور 9 یا بعد میں لکھا ہے کہ 8 شہید ہوئے مولا کے لشکر میں، 10 سے آگے تعداد نہیں گئی شہید ہونے والوں کی، اور ادھر ہزاروں کی تعداد میں کٹے اور 10 بچے، اور جو مختلف جگہوں پر فرار کر کے چلے گئے۔ اور مولا نے فرمایا، جب کسی نے کہا مولا آپ نے تو صفایا کر دیا ایسے لوگوں کا، اچھا آپ کو معلوم ہے نا پیشانی میں سجدے کے نشان بھی تھے ان کے، ہاتھوں میں تسبیح ہوا کرتی تھی ان کے، بڑے حلیے ان کے مذہبی اور دینی ہوا کرتے تھے، بھائی بڑی پیکنگ بڑی اچھی تھی ان کی، بڑے دھوکہ دینے والے تھے ان کے،
لیکن مولانا نے فرمایا میرے علاوہ کسی کے اندر یہ صلاحیت ہی نہیں ہے کہ وہ ایسے لوگوں کو مارے کہ جن کے چہروں پر تین ٹپکتا ہو. علی کہتے ہی اسے ہیں جو اندر کے حال کو جانتا ہے, یہ تمہارا ظاہر ہے جو دین کا ظاہر ہے, باطن میں تم نے کفر بھرا ہوا ہے, باطن میں تم نے نفاق بھرا ہوا ہے. اور حضرت نے فرمایا جب کسی نے کہا مولا آپ نے سب کو مار دیا, یہ نہج البلاغہ ہے بھائی, موجود ہے یہ خطبہ اور یہ سارا بیان جو میں عرض کر رہا ہوں آپ کی خدمت میں. حضرت نے فرمایا کہ نہیں, دس بچے ان میں سے اور یہ مرے نہیں ہیں, یہ ماؤں کی سلبوں میں بھی, ماؤں کے شکموں میں بھی, رحموں میں بھی آتے رہیں گے اور باپوں کی سلبوں میں بھی آتے رہیں گے, ہر زمانے میں ان کی نسل کہیں کہیں سے دکھائی دیتی رہے گی اور مسلمانوں اور مومنوں کا امتحان لیتے رہیں گے اور یہ قیامت تک امتحان کے لیے رہیں گے. میں نے سب کو نہیں مارا ہے تاکہ قیامت تک کے لوگوں کے لیے آزمائش بھی باقی رہے. تم علی کا کردار بھی دیکھتے رہنا اور ان خوارج مزاج لوگوں سے بھی مقابلہ کرتے رہنا. اگر آج کے خوارج مزاج لوگ جن کے بظاہر حلیے اسلامی ہیں, جن کے بظاہر حلیے دینی ہیں, لیکن وہ دہشت گرد ہیں, وہ لوگوں کو اپنے علاوہ کسی کو مسلمان ماننے کو تیار نہیں ہے, جو خود کچھ دھماکے کرتے ہیں, جو ملکوں میں فساد پھیلاتے ہیں, سمجھ لو اگر ان کا مقابلہ کر سکتے ہو تو علی کی تعلیم کے بغیر نہیں کر سکتے. حضرت نے ایک مرتبہ جو کہا وہ ہوا, کہنے لگے بھائی علم غیب ہے اور عالم غیب تو اللہ ہے, اور اگر کوئی علم غیب کا اظہار کر رہا ہو تو وہ اس کے علاوہ بھی مولا کے اور. حجاج ابن یوسف کا انجام بتایا کیا ہوگا اس کے ساتھ, اپنی شہادت بتائی, امام حسین کی واقعہ کربلا کو بتایا. جی مولا نے پیغمبر کے ممبر پر بیٹھنے والے بعد میں آنے والے حاکموں کو بوزینہ اور بندر سے تعبیر کیا کہ نبی کے ممبر پہ بیٹھیں گے جو نبی کے دین سے آشنا نہیں ہوں گے. مولا نے بہت بڑے پیغامات دیے جو در حقیقت غیبی پیغامات تھے, تو کہا کہ یہ علم غیب ہے اور علم غیب اللہ کے علاوہ کوئی جانتا نہیں ہے. اور صرف آج اعتراض نہیں ہوا, یہ بعد میں شبہ نہیں ڈالا گیا, خود مولا کے سامنے جب میرے مولا نے یہ تمام پیغامات دیے تو کچھ لوگوں نے آ کر مولا علی سے کہا کہ یا علی آپ عالم غیب ہیں جو آپ یہ باتیں کر رہے ہیں. حضرت نے فرمایا آنے والی نسلیں بتائیں گی کہ کون عالم ہے, آگے معلوم ہوگا, بعد میں معلوم ہوگا کہ کون جاننے والا ہے. حضرت نے فرمایا میں عالم غیب نہیں ہوں, عالم غیب اللہ ہے, میں نے صاحب غیب سے استفادہ کیا ہے. یہ مولا کا مخصوص جملہ ہے. ایک صلوات بھیجیں عظمت مولا علی پر. میں نے صاحب غیب سے استفادہ کیا ہے. قرآن مجید حضرت نوح کے بارے میں کہہ رہا ہے وَتِلْكَ أَنْبَاءُ الْغَيْبِ نُوحِيهَا إِلَيْكَ, اے نوح ہم نے یہ تمہیں غیب کی خبریں پہنچائی ہیں. حضرت نوح کے بارے میں اللہ غیب کی خبروں کی بات کر رہا ہے کہ ہم نے تمہیں علم غیب دیا ہے. میں علم غیب کے ثابت کرنے کا میرا موضوع نہیں ہے, صرف ایک آیت آپ کی خدمت میں عرض کر کے آگے بڑھ رہا ہوں کہ قرآن مجید میں انبیاء کرام کو پروردگار عالم نے علم غیب دیا ہے. ہمارے سرکار کے پاس علم غیب تھا, نبی مکرم کے پاس علم غیب تھا, اللہ کا یہ غیب ذاتاً اللہ کے پاس ہے, اللہ جسے چاہے صاحب غیب بنا دے, عالم غیب بنا دے. اور آپ کی توجہات میرے ساتھ ہیں تو ہم یہ غیب سے تو اتنا گہرا تعلق رکھتے ہیں کہ جس کے بغیر دنیا چل نہیں سکتی, لہذا غیب سے تو بڑا گہرا تعلق ہے. ہمارا تو اللہ بھی غیب ہے, ہمارا تو امام بھی غیب میں ہے. اور یہ جملہ بھی سنتے جائیے عزیزان گرامی اسی میں بیان کی منزل کے اوپر کہ ہم امام حاضر کے قائل ہیں, امام ظاہر کے قائل نہیں ہیں. بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ صاحب یہ کیسے لوگ ہیں اپنے امام کو حاضر نہیں مانتے, جب تک امام حاضر نہ ہو تو امام کس کام کا. ہم کہتے ہیں کہ تم نے سمجھا نہیں, تم نے دیکھا نہیں کہ ہم امام حاضر ہی کے قائل ہیں. مگر یہ کہاں سے طے ہے کہ جو حاضر ہو وہ ظاہر بھی ہو. ہم امام حاضر کو مانتے ہیں, امام ظاہر کو نہیں مانتے. جب امام خانہ کعبہ کی دیوار سے ٹیک لگا کر انا المہدی کا نعرہ بلند کریں گے تو اس دن ظاہر ہو جائیں گے, حاضر تو آج بھی ہیں.
ہماری مجلسوں میں ہوتے ہیں، ہمارے جنازوں میں ہوتے ہیں، ہماری شادیاں اگر اس قابل ہوں تو شادیوں میں شرکت کرتے ہیں، وہ ہمارے دکھوں میں شریک ہوتے ہیں، وہ ہم میں سے ایک ایک کے اوپر نگاہ رکھتے ہیں، وہ ہمیں دشمنوں سے بچاتے ہیں، امام ہمارا حاضر ہے۔ اگر میری بات کسی پر مخفی اور ابھی واضح نہ ہو تو ایک مثال سے لیجیے گا، کتنا بڑا مجمع جو ہے حضرات کی، کتنا بڑا مجمع یہاں بیٹھا ہوا ہے، یہ سب یہاں حاضر ہیں مگر سب ظاہر نہیں ہے۔ بھائی اتنے بڑے مجمع میں مجھے چند لوگ ہیں جو میرے اوپر ظاہر ہیں، حاضر تو بہت سارے ہیں، ہزاروں ہیں۔ آپ کے برابر میں بیٹھا ہوا بھی آپ پر حاضر ہے مگر ظاہر نہیں ہے، آپ جانتے ہی نہیں ہے کہ کون ہے۔ تھوڑا سا میرے ساتھ دیجیے گا، آپ جانتے ہی نہیں ہے کہ آپ کے برابر میں کون بیٹھا ہے، آپ کے آگے کون بیٹھا ہے۔ میں بہت سو کو نہیں جانتا کہ کون سی شخصیتیں کون ہیں، لیکن حاضر ضرور ہیں، ظاہر نہیں ہے۔ بھائی بات سنیے، پیغمبر اکرم 40 سال تک مکے میں حاضر رہے، ظاہر نہیں تھے۔ جب کہا کہ میں آخری نبی ہوں تو ظہور ہو گیا۔ امام حاضر ہے، جب کہیں گے میں مہدی ہوں تو ظہور ہو جائے گا۔ صلوات بھیجیں گے محمد و آل محمد۔ اچھا اگر فرش اعضا پہ جگہ باقی ہے اور جو بھائی کھڑے ہیں وہ بیٹھ جائیں تو زیادہ ثواب ملے گا، اگر بیٹھ جائیں گے تو زیادہ ثواب ملے گا۔ فرش عرش سے اتصال کی جگہ ہے، شبہ یہ ڈالا گیا کہ یہ کلام سید رضی کا ہے، انہوں نے منسوخ کر دیا مولا کی طرف۔ تو پہلی بات تو یہ کہ جس سوچ کے رکھنے والوں نے یہ شبہ ڈالا ہے، اسی سوچ کے رکھنے والے بزرگ عالموں نے ہی جواب بھی دیا ہے، اور انہوں نے جواب یہ دیا کہ اگر یہ سید رضی کا کلام ہوتا تو سید رضی نے صرف یہی تو نہیں لکھا ہے، 40-60 سے زیادہ ان کی کتابیں ہیں، ساری کتابوں کو اس کتاب کے ساتھ رکھ کے دیکھ لو، خود ہی واضح ہو جائے گا۔ جیسے قرآن اور عربی عام عبارت میں فرق دکھائی دے جاتا ہے، قرآن کا ایک خاص نور ہوتا ہے اور عام عربی عبارتوں کے اندر کوئی خاص نورانیت نہیں ہوتی، ایسے ہی سید رضی کا کلام رکھ کر دیکھ لو علی کے کلام کے ساتھ، خود واضح ہو جائے گا یہ امام کا کلام ہے، یہ مامون کا کلام ہے، یہ مولا کا کلام ہے، یہ مولا کے ماننے والے کا کلام ہے۔ تو سید رضی کے بارے میں یہ کہنا ان لوگوں کی طرف سے کہ یہ ان کا اپنا کلام تھا، خود سید رضی کی عظمت پر بھی دلیل ہے کہ سید رضی اتنے بڑے عالم تھے کہ یہ کہا جائے کہ سید رضی نے اپنا کلام مولا علی کی طرف منسوخ کر دیا، یہ خود سید رضی کی عظمت پر بھی دلیل ہے، اتنا بڑا عالم تھا۔ میں یہ کچھ کتابوں کے نام جو ہمارے برادران اہل سنت کی کتابیں جس میں نہج البلاغہ کے یہ سارے خطبات پراکندہ ہیں، سید نے تو کیا کیا ہے، سید نے در حقیقت ان ساری کتابوں سے جمع کر کے ایک کتاب کی شکل دے دی۔ وہ کتابیں جو سید رضی کی ولادت سے پہلے لکھنے والا لکھ کر رحلت کر گیا اور ان کتابوں میں یہ خطبات موجود ہیں، تو یہ خود دلیل ہے کہ سید رضی نے ان کتابوں سے لے کر نہج البلاغہ کو مرتب کیا ہے۔ اور میں کتابوں کے نام لوں گا، تقریباً 70 سال پہلے سید رضی سے رحلت کرنے والے ابو حنیفہ دینوری، وہ اپنی کتاب الاخبار الطوال کے اندر ان خطبات میں سے بعض خطبات کو نقل بہت پہلے 70 سال پہلے نقل کر چکے، سید رضی کی ولادت سے 70 سال پہلے۔ ابن قتیبہ دینوری جو ہمارے اہل سنت کے بہت بڑے محدث ہیں، الامامت و سیاسہ میں 83 سال پہلے رحلت کر گئے، سید رضی کی ولادت سے 83 سال پہلے بعض خطبات کا انہوں نے ذکر کیا۔ میرے پاس 100 کتابوں کے نام ہیں، میں ان میں سے چند کے نام لے رہا ہوں۔ تاریخ یعقوبی جو 75 سال پہلے سید رضی سے رحلت کر چکے ہیں، انہوں نے التاریخ کے اندر ان میں سے بعض خطبات کو ذکر کیا ہے۔ الجمل مدائنی کی کتاب ہے، 150 سال پہلے سید رضی سے رحلت کر چکے ہیں، انہوں نے بعض خطبات کو نقل کیا ہے۔
واقعے کی یہ کتاب ہے الجمل کے نام سے، یہ بھی 150 سال پہلے رحلت کر گئے اور انہوں نے ان میں سے بعض خطبات کو ذکر کیا ہے۔ 152 سال پہلے واقعی نے کتاب لکھی خطب الامیر المومنین، خطب امیر المومنین، امیر المومنین کے خطبات، خطب خطبے کی جمع، علی کے خطبات پر مشتمل 152 سال پہلے واقعی نے کتاب لکھی جس میں مولا کے وہ خطبات لکھے ہوئے جو نہج البلاغہ کے اندر بھی ہیں۔ خطب و علی کے نام سے نصر ابن مزاحم کی کتاب ہے جو 160 سال پہلے سید رضی کی رحلت سے 160 سال پہلے رحلت کر چکے ہیں، اور اس کے علاوہ بہت ساری اور، الفتو ابن عاصم کی، ابن اسلام کی، ابن عبدوی کی، ابن سعد کی، اور بہت ساری، الطبری کی، اور بہت ساری اور کتابیں نصر ابن مزاحم کی، اور بہت ساری شخصیات ہیں جو سید رضی کی ولادت سے سال ہائے سال پہلے رحلت کر گئے اور انہوں نے اپنی کتابوں میں مولا کے ان خطبات کو نقل کیا ہے۔ سید نے ان سب سے لے کر ایک جگہ جمع کر کے اس کا نام نہج البلاغہ رکھ دیا، اور 6 محرم 346 ہجری محرم کے مہینے میں سید رضی کی رحلت ہوئی۔ سید کے درجات کی بلندی کے لیے ایک اونچی آواز میں صلوات، اور عزیزان گرامی یہ کتاب جسے سید نے مرتب کر کے ہم تک پہنچا دیا، اس پر اعتراض کرنے والوں نے یہ اعتراض کہ یہ سید کی کتاب ہے، بے جا اعتراض اور لا حاصل اعتراض۔ سوال بہرحال ایک ذہن میں آتا ہے اور وہ یہ کہ 41 ہجری کے خطبات ہیں اور 361 ہجری کے اندر، 340 ہجری کے اندر، 350 ہجری کے اندر یہ کتاب مرتب کی جا رہی ہے، تقریباً 350 سال کے بعد یہ کتاب مرتب کی جا رہی ہے، تو اتنی مدت تک یہ خطبات کیوں منظر عام پر نہیں آئے؟ تو جو تاریخ جانتے ہیں وہ جانتے ہیں کہ امام کی غیبت صغریٰ اور پھر غیبت صغریٰ کے بعد جو حالات تشیع پر تھے وہ کسی سے مخفی نہیں ہے۔ شیخ مفید، شیخ صدوق اور شیخ طوسی، ان لوگوں نے تشیع کو سنبھالا، ان شخصیات نے اس کٹھن اور مشکل وقت میں شیعت کو محفوظ رکھا۔ جب دیواروں میں چننے کے دور کا دور تھا، زندہ دیواروں میں چنوا دیا جاتا تھا، کسی کے نام کے ساتھ بھی اگر مجھے جان علامہ فیروز الدین رحمانی کہنے دیجئے کہ کیا ظلم ہوا ہے اس قوم کے ساتھ، وہ کوئی اور ہوگا، وہ کوئی اور عالم ہوں گے کہ جن کے درباروں میں پذیرائی ہوتی ہو، اس مکتب کے عالم دین درباروں میں گردن کٹوایا کرتے تھے، جا کر بولتے تھے اور گردنیں اڑا دی جاتی تھی۔ تاریخ تشیع بیان کرنا موضوع نہیں ہے، لیکن ایک جملے میں سنتے جائیے، یہ وہی دور تھا مولا کی شہادت کے بعد سے لے کر اور احمد آل بویا تک پہلی شیعہ حکومت بنی ہے، پہلی شیعہ حکومت 385 کے اندر احمد آل بویا نے بنی عباس سے حکومت کو لیا اور پہلی مرتبہ حکومت احواز، یہ ہمارے علاقے، یہ سب نمائندگان تھے اس وقت میں آل بویا کے، اور تقریباً 80 سال تک آل بویا نے، کہہ لیجئے 100 سال تک آل بویا کی حکومت کی وجہ سے ہمیں موقع ملا کہ ہم اپنا دفاع کر سکیں، ورنہ مسلسل ہمارے ساتھ ظلم و زیادتی تھی۔ یہ وہی دور ہے جن ادوار کے اندر کتابیں مرتب ہوئی ہیں، یہ کتب اربع، یہ اربع میں تھیں، 400 کتابیں تھیں جو 4 رہ گئی، یہ سید رضی کی کتاب، یہ اس کٹھن دور سے گزرنے والے علماء اور صاحبان قلم تھے۔ ہاں عزیزان گرامی، ایک اعتراض نہج البلاغہ کے اوپر اور ہے، اور وہ اعتراض یہ ہے کہ علی بن ابی طالب نے شخصیات پر تنقید کی ہے۔ کل کی مجلس میں میرے پاس کیونکہ یہ بیان کے لیے وقت نہیں ہے، میرے پاس 15 منٹ ہیں انشاءاللہ، جی میرے مولا کے اس کلام پر ایک شبہ ہی ڈالا گیا کہ علی بن ابی طالب نے شخصیات پر تنقید کی ہے،
خطبہ شق شقیہ، حضرت نے خطبہ دیا اور سمندر معرفت علی، دل کی آواز، علی کا درد بیان ہو رہا تھا زبان مبارک سے. اور ابن عباس کہتے ہیں کہ اس خطبے کے ناتمام رہنے پر جتنا مجھے دکھ ہے، کسی بات کا دکھ نہیں ہے. ایک نااہل وہاں بیٹھا ہوا تھا، کھڑا ہو گیا، کہتا ہے میں بصرے سے آیا ہوا ہوں، میرا فلاں مسئلہ سن لیجئے، آپ خطبہ بعد میں دیجئے گا. مولا نے وہی خطبہ چھوڑ دیا، اس کا مسئلہ حل کر دیا. ابن عباس نے کہا مولا جاری رکھیے. حضرت فرمایا شک شکا تھا، ایک سینے میں اٹکا ہوا غصہ تھا جو میں نے نکالا ہے، اب کچھ نہیں کہوں گا. اس کے بعد مولا نے آگے اپنے خطبے کو جاری نہیں رکھا. یا ایک جگہ مغیرہ ابن شعبہ جب بے ادبی کر رہا تھا تو حضرت نے خطاب کرتے ہوئے کہا یا لعین ابن لعین الابتر، اے لعنتی ابن لعنتی، اے تم بریدہ کی اولاد. نہج البلاغہ کا لفظ ہے اس لیے بول رہا ہوں. الشجرۃ اللتی لا اصل لہا ولا فرع لہا، تیرا تعلق ایسے شجرا سے ہے، تیرا تعلق ایسے درخت سے، نہ جس کی جڑیں ہیں نہ جس کی شاخیں ہیں. میرے مولا نے مغیرہ ابن شعبہ سے یہ اس کو مخاطب کیا. تو کہا جاتا ہے کہ علی کی شایان شان نہیں ہے کہ وہ اس انداز سے کسی سے بات کرے. یہ سید رضی کا غصہ ہے جو علی کی طرف منسوب کر کے انہوں نے لکھ دیا. لیکن نہیں عزیزان گرامی، یہ مولا علی کا ہی کلام ہے. ابن شبیب نامی مصر کے ایک عالم دین کہتے ہیں جیسے مجھے یقین ہے کہ میں کس کا بیٹا ہوں، ایسے ہی مجھے یقین ہے کہ یہ خطبہ علی کا ہے. اس لیے کہ یہ پہلی دفعہ نہیں ہوا ہے، اصحاب کرام نے ایک دوسرے پہ تنقید کی ہے. عزیزان کرامی وقت بہت تنگ ہو گیا، مجھے کہنے دیجئے پاکستان کے مسائل میں ایک مسئلے کا حل یہ ہے کہ ہمیں اپنے مدرسوں میں تاریخ تحلیلی پڑھانی پڑے گی، تاریخی حقائق کو تحلیلی نگاہوں سے پڑھانا پڑے گا. یہ جو بچے پیدا ہو رہے ہیں جو ہمارے بارے میں غلط باتیں انہیں سمجھائی جاتی ہیں اور وہ ہم سے نفرت کرتے ہیں، انہوں نے تاریخ پڑھی نہیں ہوتی. اگر وہ اپنی کتابیں پڑھ لیں تو ہم سے غصہ نہیں کریں. ہم بڑے ادب اور احترام سے تاریخ کی تحلیل اس لیے کرتے ہیں تاکہ عبرت بنے، تاکہ سبق ملے، تاکہ آئندہ کے معاملات ٹھیک رہیں. کسی کی دل آزاری مطلوب نہیں ہوتی، اپنی ترقی مطلوب ہوتی ہے. اور اگر مدرسوں میں، تعلیمی اداروں میں تحلیلی انداز سے تاریخ کو پڑھایا جائے تو یقیناً یہ مسئلہ حل رہے گا. نہیں پڑھا رہے آپ اپنے مدرسوں میں، اور پھر جب ہم مجلس میں بیان کرتے ہیں تو کہا جاتا ہے برا بھلا بولا جا رہا ہے. ہم برا بھلا نہیں بول رہے، ہم تاریخی حقائق کو بیان کر رہے ہیں. کہاں لے جاؤ گے اس بات کو کہ حضرت عائشہ حضرت عثمان سے نفرت کرتی تھی، حضرت عائشہ حضرت عثمان کو یہودی بولتی تھی، تمہاری کتابوں میں لکھا ہوا ہے. تجزیہ کرنے کی ضرورت ہے، تحلیل کرنے کی ضرورت ہے. کیا وجہ تھی جو بی بی کہتی تھی ایسے؟ کیا ہوا تھا؟ کیوں برا لگتا تھا بی بی کو حضرت عثمان کے زمانے کے لوگوں کے بارے میں یہ رائے دیتے ہوئے؟ کیوں حضرت کے زمانے کے لوگ اور اس وقت کے وزیر اور اس دربار میں بیٹھے ہوئے لوگوں کے کام کیسے غلط تھے جو بی بی کو برا لگتا تھا ام المومنین کو؟ یہ تاریخ ہے. جناب مفتی اسحاق فیصل آباد کے عالم دین کہتے ہیں کتابیں پڑھو، تم پڑھتے نہیں ہو اس لیے تمہیں برا لگتا ہے، شیعہ پڑھتے ہیں اس لیے انہیں وہ بیان کر دیتے ہیں. شیعوں کی کتابیں نہیں پڑھو، اپنی کتابیں پڑھو تاکہ تمہیں معلوم ہو. میں عزیزان گرامی یہاں نفرت پھیلانے کی کوشش نہیں کر رہا، میں صرف دعوت فکر دے رہا ہوں. اس ملک سے فساد بند ہوگا، تاریخ آپ نہیں لے جا سکتے کہیں پر بھی. کہاں لے جائیں گے تاریخ؟ چلے میں نے بیان کرنا بند کر دی، آپ نے بیان کرنا بند کر دی، تو یہ حل ہے اس کا؟ تاریخ کو بیان کرنا چھوڑ دیا جائے، یہ حل ہے؟ حل تو یہ ہے کہ آپ تاریخ کو بیان کریں اور تحلیلی انداز سے بیان کریں، سمجھائیں لوگوں کو، تجزیہ کریں، حل پیش کریں اس کا کہ یہ واقعہ کیوں ہوا تھا، تاکہ آئندہ آنے والوں کے لیے راہ حل رہے، آئندہ آنے والوں کے لیے رہنمائی فراہم. نہیں ہوگا پاکستان کا یہ مسئلہ حل. یہ ٹولوں کی صورت میں ہمیشہ لوگوں کو مارنے کے لیے نکلتے رہیں گے، اس لیے کہ وہ نہ خود پڑھنا چاہتے ہیں نہ کسی کو پڑھنے دینا چاہتے ہیں. عزیزان گرامی کتابوں میں شخص معصوم نہیں تھے، وہ ان سے غلطیاں ہوئی ہیں، ایک دوسرے سے اختلاف کیا ہے، ایک دوسرے پہ تلواریں چڑھائی ہیں، گھروں میں داخل ہوئے ہیں،
میں نہیں چاہتا اس موضوع کو زیادہ چھیڑوں، میں تو صرف دعوت فکر دینا چاہتا ہوں، مسئلہ حل کرنا یا نہیں کرنا، یہ کہہ کے صاحب بیان نہ کیا جائے اور دل آزاری کی باتیں نہ کی جائیں، کہاں لے جائیں گے آپ تاریخ کو؟ تاریخ حقائق ہے، قرآن نے تاریخ کو بیان نہ کیا ہوتا تو تاریخ کو بیان کرنا سنت الہی نہ ہوتا۔ قرآن مجید تاریخ کو بیان کرتا ہے، تاریخ بیان کرنا سنت پروردگار ہے، اللہ کے انداز ہدایت میں سے ایک ہدایت ہے، طریقہ ہے، قصص انبیاء قرآن مجید میں واقعات، تاریخی واقعات۔ دعوت فکر ہے، بزرگ عالم دین جن کی خدمات ہیں ان کی موجودگی میں میں نے درد بیان کیا ہے، آج 8 محرم ہے، آج ایک ایسے شہزادے کا تذکرہ ہے جو اپنے آپ کو غلام بولتا ہے، جو کبھی بھی اپنے آپ کو حسین کا بھائی نہیں کہتا، ہمیشہ ہمیشہ حضرت عباس نے امام حسین کا خود کو غلام بولا، جبکہ بھائی ہیں، فرزند علی ہیں۔ آج اس شیر کا تذکرہ ہے جس کا ذکر آ جاتا ہے تو آج بھی دشمن کے دل دہل جاتے ہیں، کس شیر کی آمد ہے کہ رنگ کام رہا ہے؟ وہ صرف نیزہ لے کر گیا تھا تو 4000 سپاہیوں سے گھاٹ چھڑا لیا تھا، مولا حسین نے تلوار لے لی کہ عباس تمہیں جنگ کی اجازت نہیں ہے، یہ نیزہ لے لو تاکہ اپنا دفاع کر سکو۔ جو صرف نیزہ لے کر گیا وہ 4000 سپاہیوں سے مقابلہ کرتے ہوئے پانی تک پہنچ گیا۔ جب جناب عباس کے مصائب سنے اور پڑھے جائیں تو ان کی ماں کا تذکرہ بھی کیا جائے، بڑی عظیم خاتون ہے جسے ام البنین کہا جاتا ہے، حضرت امام علی نے، مولا علی نے حضرت ام البنین سے عقد اس لیے کیا تھا کہ اللہ مجھے ایک شجاع بیٹا عطا کرے جو میرے حسین کا کربلا میں ساتھ دے سکے، ایک بیٹے کی تمنا تھی، بی بی ام البنین نے 4 بیٹے عطا کیے، بی بی کے پتن سے 4 بیٹے تھے حضرت علی کے، ایک عون، ایک جعفر، ایک عثمان اور ایک عباس، 4 بیٹے کربلا میں شہید ہوئے ہیں۔ روزانہ جنت البقیع میں جاتی ہیں بی بی، اپنی انگلی سے 4 قبروں کے نشان کھینچتی ہیں اور قبروں پہ بیٹوں کے نام لکھتی ہیں اور مرثیہ پڑھتی ہیں، اے لوگوں مجھے ام البنین مت پکارا کرو، اس لیے کہ میں بیٹوں کی ماں کہاں رہی، جس کے 4 بیٹے رہے تھے اس کے 4 بیٹے کربلا میں مارے گئے۔ جب خبر شہادت پہنچی نا مدینے میں، جناب ام البنین کے کان تک خبر آئی کہ حسین کو مارا گیا، تو بی بی ایک مرتبہ کھڑی ہوئی اور ایک جملہ کہا، میں عباس کو دودھ نہیں بخشوں گی، میں عباس کو معاف نہیں کروں گی۔ تو کسی نے بی بی سے کہا تھا، بی بی آپ کیوں ایسا کہہ رہی ہیں؟ کہ میں نے عباس کو جوان اس لیے کیا تھا کہ حسین مارا جائے، میں نے عباس کو اس لیے پال کر جوان کیا تھا کہ حسین کو دشمن مار دے۔ کہ بی بی آپ کو نہیں معلوم، جب تک عباس زندہ رہے حسین کی طرف کسی نے ٹیڑھی نگاہوں سے بھی نہیں دیکھا، اور جب آئی تھی نا جناب زینب مدینے میرے بھائی کے بعد، اور سب سے پہلے عصا کا سہارا لے کر جناب ام البنین اس خیمے کے قریب گئی تھی جہاں بی بی بیٹھی ہوئی تھی، اور جناب فضل، جناب عباس کے فرزند، اپنی دادی کو سہارا دے کر آ رہے تھے، اور آئی جناب زینب کے گلے لگ کر کہا، اے زینب پہلے مجھے یہ بتاؤ کہ میرا عباس کیا کر رہا تھا جب حسین کو مارا جا رہا تھا؟ اجرکم اللہ، اجرکم اللہ، خدا کسی غم میں نہ رلائے سوائے غم اہل بیت میں، ہمیں رونے اور رلانے والوں میں قرار دے۔ تو جناب زینب نے کہا تھا، ماں میرے بھائی عباس کو کچھ مت کہیے، میرے بھائی عباس کو کچھ مت کہیے، اس لیے کہ عباس کے بازو قلم ہو گئے، عباس کے سر پر گرز مارا گیا، عباس کی آنکھ میں تیر مارا گیا، اے ماں جب تک میرا بھائی عباس زندہ رہا مجھے احساس بھی نہیں تھا کہ کوئی میری چادر اتارے گا، اے اماں جب تک میرا عباس بھائی زندہ رہا حسین کی طرف کسی نے نگاہ بھر کر بھی نہیں دیکھا، جب عباس مارا گیا تب حسین کو شہید کیا،
اجر و کمل اللہ، اجر و کمل اللہ۔ خدا کسی غم میں نہ رلائے سوائے غم اہل بیت میں۔ آپ نے گریہ کر لیا، ایک منزل اور لے لیں عزاداروں، کہ ایک مرتبہ ایک ذاکر حرم حضرت عباس میں جناب عباس کا مقتل پڑ رہا تھا، جناب عباس کی مصیبت کا بیان دے رہا تھا، لوگوں نے گریہ کیا، آوازیں بلند ہوئیں، صدائے گریہ گونجنے لگا، اور جب مجلس مکمل ہو گئی اور یہ گھر پر چلے گئے تو بستر خواب پر خواب میں جناب زہرا دکھائی دیں، فرمانے لگی اے ذاکر عباس، اے میرے عباس کے مصیبتیں بیان کرنے والے، یہ کیوں نہیں بتاتے کہ میرا بچہ گھوڑے سے کیسے گرا تھا؟ ارے جس کے بازو نہ ہو وہ اگر اونچائی سے بلندی سے گرے تو وہ کیسے گرے گا؟ منہ کے بل عباس آئے، آواز دی مولا سلام لیجئے گا، حسین بڑھے اور کہتے جاتے تھے الان ان کا سرا سہری، آج میری کمر ٹوٹ گئی عباس، میری کمر ٹوٹ گئی۔ اجر و کمل اللہ۔ ایک جملہ اور مصائب کا سنیں گے عزاداروں۔ پہنچے میرے مولا حسین لاشے پر، میرے مولا حسین لاشے پر پہنچے، کیا دیکھا کہ عباس کے دونوں بازو کٹے ہوئے ہیں اور عباس زمین کربلا پر نفس لے رہے ہیں، ابھی عباس کے بدن میں سانس ہے۔ نزدیک آ کر کہا عباس، عباس کوئی بات ہو تو کہو۔ کہا مولا چہرے کی زیارت کرنا چاہتا ہوں۔ کہا عباس چہرے کی زیارت کرو۔ کہا مولا ایک آنکھ میں تیر مارا ہے، ایک آنکھ میں خون جمع ہو گیا ہے، مولا اگر میرے ہاتھ ہوتے تو آپ کو زحمت نہ دیتا۔ امام نے اپنی ابا کے دامن سے عباس کی آنکھ کا خون صاف کیا، میرے مولا عباس نے چہرے کی زیارت کی۔ کہا مولا میری ایک وصیت ہے، میرا لاشا یہی چھوڑ دیجئے گا، میرا لاشا یہی چھوڑ دیجئے گا، میرا لاشا خیمے نہ لے جائیے گا۔ ارے جس کی کمر ٹوٹ گئی ہو وہ لاشا کیسے اٹھائے گا؟ کہا عباس میری بھی ایک تمنا ہے، عباس مجھے بھائی کہہ کے پکارو، عباس مجھے بھائی کہہ کے پکارو۔ عباس نے یہ آخی کا پرواز کر گئی، منہ پر منہ رکھ دیا، سینے پر سینہ رکھ دیا۔ اللہ لعنت اللہ علیہ وسلم۔